رحمت غفار کی باتیں کریں رحمت غفار کی باتیں کریں رحمت غفار کی باتیں کریں احمد مختار کی باتیں کریں احمد مختار کی باتیں کریں رحمت عالم شفیع رحمت عالم شفیع بے کساں سو غم خوار کی باتیں کرے نہ مونس ہے نہ کوئی میرا ہمدم یا رسول اللہ مدد کا وقت ہے میرے مکرم یا رسول اللہ تمہارا لاہور میں سحری کا وقت ختم ہونے میں 30 منٹ باقی ہیں نظر پر حال زارم یا رسول اللہ غریبم بے نوایم خاک سارم یا رسول اللہ رحمت عالم شفیع بے کساں سو غم خوار کی باتیں کریں اور حضرت حسان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا فرماتے ہیں وأحسن من قلم تركت عيني وأجمل من قلم تلد النساء خلقت مبرا من كل عيب خلقت مبرا من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء تو پھر شاعر دربار کی باتیں کرے شاعر دربار کی باتیں کرے قوت پروردگارو ذوالفقار قوت پروردگارو ذوالفقار حیدر کرار کی باتیں کرے حیدر کرار کی باتیں کرے سبحان اللہ ماشاءاللہ جزاک اللہ